سنو زوار حسین ابن علی، ایک مظلوم کی آواز بلاتی ہے تمہیں، آؤ نام تم سب کے میرے دل پہ ہیں لکھے، آؤ اپنے ماں باپ کو اس پاک سفر پر لاؤ، کون اس در کی زیارت کا شرف پاتا ہے، جس کو عباس بلاتا ہے وہی آتا ہے، ہوگی زیارت قبول، ہوگی زیارت قبول انشاءاللہ، انشاءاللہ ہوگا راضی خدا، ہوگا